अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल टुडे विद फातिमा में खुश आमदीद। तो देखते हैं आपका आज का दिन कैसा गुजरेगा। आज 14 अगस्त 2026 बरोज़ जुम्मा है। हम दुआ गो हैं कि सफ़र का माह आपका खैर आफियत से गुजरेगा। अल्लाह पाक इस महीने के सदक़े आपको अपनी हिफाजत में रखे, आपकी तमाम मुश्किलातों को ख़त्म करे और इस महीने के सदक़े आपको ढेरों खुशियाँ, रहमतें और बरकतें अता फरमाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। वीडियो अच्छी लगने पर आपसे रिक्वेस्ट की जाती है कि प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब आवर यूट्यूब चैनल। हमारे चैनल की टाइमली नोटिफिकेशन के लिए आपसे दरख्वास्त की जाती है कि बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। शुक्रिया। अगर आपने ऑलरेडी बेल आइकन को प्रेस किया हुआ है तो बहुत शुक्रिया। हमारे चैनल पर डेली, वीकली, मंथली हॉरोस्कोप अपलोड किया जाता है। इसके अलावा एरीज टू पाइसेस तमाम ज़ोडिएक साइन के रिलेटेड वीडियोस अपलोड की गई है, जिसमें तमाम ज़ोडिएक साइन के कैरेक्टरिस्टिक्स, लकी नंबर, लकी कलर और प्लैनेट्स की मुंतकिली के रिलेटेड वीडियोस अपलोड की गई है। इसके अलावा आपके नाम के पहले हरफ के रिलेटेड भी वीडियोस अपलोड की गई है। आप हमारे चैनल का विजिट कर सकते हैं और अपने स्टार के रिलेटेड गाइडेंस ले सकते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ कि हमारी वीडियोस आपके लिए मौसर साबित होगी। आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपका आज का दिन कैसा गुजर रहा है। चलते हैं अपने पहले ज़ोडिएक साइन की तरफ, जो कि है एरीज, बुर्जे हमल। तो देखते हैं एरीज हजरात का आज का दिन 14 अगस्त 2026 कैसा गुजरेगा। जहाँ तक सन की एनर्जी की बात की जाए तो आपके माली मामलात बेहतर होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। जहाँ तक आपके मूड और मिजाज की बात की जाए तो आपसे गुजारिश की जाती है कि गुरूर और तकब्बुर का शिकार होने से गुरेज फरमाएं। वो लोग जो कि सोशल एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, ये दौरानिया सोशल एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करने के लिए आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। इस सूरत हाल के पेश नज़र आपसे गुजारिश की जाती है कि बाहर जाएं और लोगों से मिलें। इस दौरानिया में कभी इम्कान है कि सोशल एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट करने की वजह से आपके ताल्लुकात में इजाफा होने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं। वो स्टूडेंट हजरात जो कि न्यू स्किल्स को सीखना चाहते हैं, ये दौरानिया न्यू स्किल्स को सीखने के लिए भी आपके लिए साजगार साबित होगा। जहाँ तक करियर की बात की जाए तो आपके एतमाद और अज़म में इजाफा होने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं। इस सूरत हाल के पेश नज़र आपसे गुजारिश की जाती है कि अपनी वाजिया सोच का भरपूर इस्तेमाल अपनी प्रोफेशनल लाइफ में करने की कोशिश करें। जहाँ तक हेल्थ की बात की जाए तो कभी इम्कान है कि आपकी सेहत बेहतर रहेगी और आपको अपनी सेहत के रिलेटेड किसी किस्म के बड़े मसाइल का सामना नहीं करना पड़ेगा। इसके अलावा वो लोग जो कि काफ़ी अरसे से जहनी तनाव का शिकार थे, ऐसे अफराद को जहनी तनाव से निजात मिलने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। जहाँ तक आपकी लव लाइफ की बात की जाए तो आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी के परवान चढ़ने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। कभी इम्कान है कि आज के दिन का आगाज मोहब्बत से शुरू होगा और दिन का इख्तिताम एक दूसरे के ख्वाबों को हकीकत के रंग देने पर होगा। जहाँ तक रिलेशनशिप की बात की जाए तो कभी इम्कान है कि आज के दिन आपके अपने दोस्त के साथ कुछ इख्तलाफात जन्म ले लें। इस सूरत हाल के पेश नज़र आपसे गुजारिश की जाती है कि अपने साथ साथ अपने दोस्त को भी समझने की कोशिश करें। जहाँ तक लकी नंबर की बात की जाए तो 3 और 5 नंबर आपके लिए खुशाइन साबित होंगे। जहाँ तक लकी कलर की बात की जाए तो येलो और ऑरेंज कलर आपके लिए फायदेमंद साबित होंगे। आज के दिन आपसे गुजारिश की जाती है कि या रहीमों का विर्द कसरत से करने की कोशिश करें ताकि अल्लाह पाक आप पर और रहम फरमाए और आप अपनी ज़िंदगी में और ज़्यादा कामयाबियाँ हासिल कर सकें। मैं उम्मीद करती हूँ आपका आज का दिन अच्छे से गुजरेगा। आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपका आज का दिन कैसा गुजर रहा है। अगर आप इस तरह की और वीडियोस को देखना चाहते हैं तो काइंडली लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब आवर यूट्यूब चैनल। शुक्रिया। चलते हैं अपने नेक्स्ट ज़ोडिएक साइन की तरफ, जो कि है टॉरस, बुर्जे सौर। तो देखते हैं टॉरस हजरात का आज का दिन 14 अगस्त 2026
कैसा गुजरेगा। जहाँ तक सैटर्न के इफेक्ट की बात की जाए तो आपसे गुजारिश की जाती है कि अपनी प्रोफेशनल लाइफ में जल्दबाजी में फैसले लेने से गुरेज फरमाएं। जहाँ तक आपके मूड और मिजाज की बात की जाए तो आपसे गुजारिश की जाती है कि अपनी लाइफ में सब्र और शुक्र के साथ आगे बढ़ने की कोशिश करें। दिन के आगाज में आपको अपनी तवानाई में सुस्त रवि का सामना करना पड़ सकता है। इस सूरत हाल के पेश नजर आपसे गुजारिश की जाती है कि मुहतात रहें। जहाँ तक रिलेशनशिप की बात की जाए तो आपसे गुजारिश की जाती है कि अपनी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में तवाज़ुन बरकरार रखने की कोशिश करें। काम के वक्त काम करें और आराम के वक्त आराम करें। जहाँ तक करियर की बात की जाए तो आज का दिन आपकी प्रोफेशनल लाइफ के रिलेटेड मुस्बत भरा साबित होगा। वो लोग जो कि मुलाजमत पेशा हैं, कभी इम्कान है कि आज के दिन आप अपने कुलीग्स को इम्प्रेस करते हुए नजर आएं, लेकिन आपसे गुजारिश की जाती है कि इस सूरत हाल के पेश नजर अपने आप को नजरअंदाज करने की कोशिश ना करें। ये मशवरा मुलाजमत पेशा हजरात के लिए साजगार साबित होगा। जहाँ तक आपके फाइनेंस की बात की जाए तो आज के दिन आपसे गुजारिश की जाती है कि अपने पैसों को सोच समझकर खर्च करने की कोशिश करें और फजूल खर्चियों का शिकार होने से गुरेज फरमाएं। जहाँ तक हेल्थ की बात की जाए तो बहुत ज़्यादा इम्कान है कि आज के दिन आप अपनी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में तवाज़ुन बरकरार नहीं रख पाएंगे, जिसकी वजह से आपको अपनी सेहत के रिलेटेड कुछ छोटे मोटे मसाइल का सामना करना पड़ेगा। इस सूरत हाल के पेश नज़र आपसे गुजारिश की जाती है कि मुहतात रहें। जहाँ तक आपकी लव लाइफ की बात की जाए तो आज के दिन आपके अपने लव लाइफ में हद से ज़्यादा जज्बाती होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। इस सूरत हाल के पेश नज़र आपसे गुजारिश की जाती है कि मुहतात रहें और अपने पार्टनर पर शक व शुबा करने से गुरेज फरमाएं, वरना कभी इम्कान है कि आज के दिन आपके पार्टनर को अपनी मैरिड लाइफ में घुटन का सामना करना पड़े। इसके अलावा आज के दिन कभी इम्कान है कि सिंगल हजरात अपनी पुरानी यादों को ताज़ा करते हुए नजर आएंगे। जहाँ तक लकी नंबर की बात की जाए तो 9 नंबर आपके लिए फायदेमंद साबित होगा। जहाँ तक लकी कलर की बात की जाए तो ऑरेंज और मेहरून कलर आपके लिए साजगार साबित होंगे। आज के दिन आपसे गुजारिश की जाती है कि या रहीमों का विर्द कसरत से करने की कोशिश करें ताकि अल्लाह पाक आप पर और रहम फरमाए और आप अपनी जिंदगी में और ज्यादा कामयाबियां हासिल कर सकें। मैं उम्मीद करती हूँ आपका आज का दिन अच्छे से गुजरेगा। आप हमें कमेंट में जरूर बताइएगा कि आपका आज का दिन कैसा गुजर रहा है। अगर आप इस तरह की और वीडियोस को देखना चाहते हैं तो काइंडली लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब आवर यूट्यूब चैनल। शुक्रिया। चलते हैं अपने नेक्स्ट ज़ोडिएक साइन की तरफ जो कि है जेमिनाई, बुर्जे जोजा। तो देखते हैं जेमिनाई हजरात का आज का दिन 14 अगस्त 2026 कैसा गुजरेगा। यहाँ तक मून की कंडीशन की बात की जाए तो आपसे गुजारिश की जाती है कि नेगेटिविटी फैलाने वाले पर्सन से दूर रहने की कोशिश करें, वरना कभी इम्कान है कि ऐसे अफराद के साथ मेल जोल करने की वजह से आपको ज़हनी तनाव का सामना करना पड़ सकता है। इस सूरत हाल के पेश नज़र आपसे गुजारिश की जाती है कि मुहतात रहें। जहाँ तक आपके मूड और मिजाज की बात की जाए तो आपसे गुजारिश की जाती है कि तन्हाई का शिकार होने से गुरेज फरमाएं। आज के दिन अकेले रहने की बजाय दूसरों की कंपनी को एंजॉय करने की कोशिश करें। जहाँ तक रिलेशनशिप की बात की जाए आज के दिन आपसे गुजारिश की जाती है कि सुकून के लिए अपने अहले खाना के साथ वक्त गुजारने की कोशिश करें। ये मशवरा आपकी पर्सनल लाइफ के रिलेटेड आपके लिए साजगार साबित होगा। वो लोग जो कि किसी जगह इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं आपसे गुजारिश की जाती है कि आज के दिन सोच समझकर किसी भी जगह इन्वेस्टमेंट करने की कोशिश करें। जहां तक करियर की बात की जाए तो वो लोग जो कि कारोबार के मैदान से जुड़े हैं आपसे गुजारिश की जाती है कि ये दौरानिया अपने किसी प्रोजेक्ट पर अच्छे तरीके से शुरुआत करने के लिए आपके लिए खुशैन साबित होगा। वो प्रोजेक्ट जो कि आपने तवील अरसे से रोका हुआ है। वो लोग जो कि मुलाजमत पेशा हैं आपसे गुजारिश की जाती है कि अपने साथ साथ दूसरों के भी नुक्ता नजर को समझने की कोशिश करें और दूसरों को डिग्रेड करने से गुरेज करें। ये मशवरा मुलाजमत पेशा हजरात के लिए फायदेमंद साबित होगा।
جہاں تک آپ کی ہیلتھ کی بات کی جائے تو قوی امکان ہے کہ آج کے دن آپ کی صحت بہتر رہے گی اور آپ کو اپنی صحت کے ریلیٹڈ کسی قسم کے مسائل کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، لیکن آج کے دن آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنی ضدی فطرت کو کنٹرول کرنے کی کوشش کریں، ورنہ بہت زیادہ امکان ہے کہ آپ کو اپنی ہیلتھ کے ریلیٹڈ کچھ مسائل کا سامنا کرنا پڑے۔ اس صورتحال کے پیش نظر آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ احتیاط برتیں۔ جہاں تک آپ کی لو لائف کی بات کی جائے تو آج کے دن شادی شدہ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنا کچھ وقت اپنے بچوں کے ساتھ گزارنے کی کوشش کریں، چاہے اس کے لیے آپ کو اپنی ڈیلی روٹین سے ہٹنا کیوں نہ پڑے۔ اس کے علاوہ آج کا دن آپ کی ازواجی زندگی کے ریلیٹڈ بھی مسرت بھرا ثابت ہوگا۔ جہاں تک لکی نمبر کی بات کی جائے تو 2 اور 7 نمبر آپ کے لیے خوشائن ثابت ہوں گے۔ جہاں تک لکی کلر کی بات کی جائے تو اورنج اور گولڈن کلر آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ آج کے دن آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ یا کریموں کا ورد کثرت سے کرنے کی کوشش کریں تاکہ اللہ پاک آپ پر اور کرم فرمائے اور آپ اپنی زندگی میں اور زیادہ کامیابیاں حاصل کر سکیں۔ میں امید کرتی ہوں آپ کا آج کا دن اچھے سے گزرے گا۔ آپ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کا آج کا دن کیسا گزر رہا ہے۔ اگر آپ اس طرح کی اور ویڈیوز کو دیکھنا چاہتے ہیں تو کائنڈلی لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب آور یوٹیوب چینل۔ شکریہ۔ چلتے ہیں اپنے نیکسٹ زوڈیک سائن کی طرف جو کہ ہے کینسر، برج سرطان۔ تو دیکھتے ہیں کینسر حضرات کا آج کا دن 14 اگست 2026 کیسا گزرے گا۔ جہاں تک فائنانس کی بات کی جائے تو آج کے دن آپ کے مالی امور میں بہتری آنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ قوی امکان ہے کہ آج کے دن آپ ان نقصانات کی بھی تلافی کرتے ہوئے نظر آئیں گے جو نقصانات آپ نے اپنے مالی امور میں پہلے اٹھائے تھے۔ جہاں تک آپ کے موڈ اور مزاج کی بات کی جائے تو آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ حد سے زیادہ پر امید ہونے سے گریز فرمائیں اور جلد بازی میں آ کر اپنی پروفیشنل لائف کے ریلیٹڈ کوئی بھی فیصلہ کرنے سے گریز کریں۔ جہاں تک ریلیشن شپ کی بات کی جائے تو کام میں دباؤ اور گھر میں کچھ اختلافات کی وجہ سے آپ کو ذہنی تناؤ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس صورتحال کے پیش نظر آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ محتاط رہیں۔ جہاں تک کریئر کی بات کی جائے تو وہ لوگ جو کہ ملازمت پیشہ ہیں، قوی امکان ہے کہ آج کے دن آپ کو اپنی جاب میں کچھ دباؤ اور پیچیدہ حالات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس صورتحال کے پیش نظر آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ پریشان ہونے سے گریز فرمائیں۔ وہ لوگ جو کہ کاروبار کے میدان سے جڑے ہیں، بہت زیادہ امکان ہے کہ آپ اپنی پروفیشنل لائف میں کریٹیو آئیڈیاز کا استعمال کر کے اعلیٰ درجے کا منافع حاصل کرتے ہوئے نظر آئیں۔ آج کا دن آپ کی پروفیشنل لائف کے ریلیٹڈ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ جہاں تک ہیلتھ کی بات کی جائے تو بہت زیادہ امکان ہے کہ آپ کام کی وجہ سے آرام نہ کر پائیں، جس کی وجہ سے آپ کو اپنی صحت کے ریلیٹڈ بہت سے مسائل کا سامنا کرنا پڑے۔ اس صورتحال کے پیش نظر آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ کام کے وقت کام کریں اور آرام کے وقت آرام کریں تاکہ آپ کو اپنی صحت کے ریلیٹڈ کسی قسم کے مسائل کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ جہاں تک لو لائف کی بات کی جائے تو آج کے دن آپ کی محبت کی زندگی کے پروان چڑھنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ آج کا دن آپ کی لو لائف کے ریلیٹڈ خوشی اور مسرت بھرا ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ سنگل حضرات کو آج کے دن اپنی بچپن کی شرارتیں یاد آنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ وہ لوگ جو کہ اپنی پروفیشنل لائف کے ریلیٹڈ کسی جگہ سفر پر جانا چاہتے ہیں، اس دورانیہ میں کاروباری مقاصد کے لیے سفر کرنا آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ جہاں تک لکی نمبر کی بات کی جائے تو 3 اور 7 نمبر آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ جہاں تک لکی کلر کی بات کی جائے تو وائٹ اور کریم کلر آپ کے لیے خوشائن ثابت ہوں گے۔ آج کے دن آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ یا کریموں کا ورد کثرت سے کرنے کی کوشش کریں تاکہ اللہ پاک آپ پر اور کرم فرمائے اور آپ اپنی زندگی میں اور زیادہ کامیابیاں حاصل کر سکیں۔ میں امید کرتی ہوں آپ کا آج کا دن اچھے سے گزرے گا۔ آپ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کا آج کا دن کیسا گزر رہا ہے۔ اگر آپ اس طرح کی اور ویڈیوز کو دیکھنا چاہتے ہیں تو کائنڈلی لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب آور یوٹیوب چینل۔ شکریہ۔ چلتے ہیں اپنے نیکسٹ زوڈیک سائن کی طرف جو کہ ہے لیو، برج اسد۔ تو دیکھتے ہیں لیو حضرات کا آج کا دن
14 अगस्त 2026 कैसा गुजरेगा। जहाँ तक मूड और मिजाज की बात की जाए तो आपके माजी की भूल भुलैया में खोने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं। इस सूरत हाल के पेश नजर आपसे गुजारिश की जाती है कि माजी को जाने दें और हाल में जीने की कोशिश करें, वरना कभी इम्कान है कि आज के दिन आप अपने माजी को याद करके जहनी तनाव का शिकार हो जाएंगे। इस सूरत हाल के पेश नजर आपसे गुजारिश की जाती है कि एहतियात बरतें। जहाँ तक रिलेशनशिप की बात की जाए तो आज के दिन कभी इम्कान है कि आप अपने अहले खाना को सुनते हुए नजर आएं। इसके अलावा आज के दिन बहुत ज्यादा इम्कान है कि आप अपने अहले खाना की भलाई के लिए हद से ज्यादा जिम्मेदारियों को निभाते हुए भी नजर आएं। जहाँ तक करियर की बात की जाए तो आज के दिन आपके कुलीग्स के आपसे मुतासिर होने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं। वो लोग जो कि मुलाजमत पेशा हैं, आज के दिन आपसे गुजारिश की जाती है कि टीम वर्किंग करने की कोशिश करें और दूसरों के साथ अपने ख्यालात का इजहार करने में हरगिज हिचकिचाहट महसूस ना करें। ये मशवरा मुलाजमत पेशा हजरात के लिए फायदेमंद साबित होगा। इसके अलावा वो लोग जो कि कारोबार के मैदान से जुड़े हैं, आज का दिन अपनी प्रोफेशनल लाइफ के ताल्लुकात को मजबूत बनाने में आपके लिए मददगार साबित हो सकता है। कभी इम्कान है कि आज के दिन आपके कंपेटिटर्स काम के रिलेटेड आपकी तारीफ करते हुए नजर आएं। जहाँ तक हेल्थ की बात की जाए तो कभी इम्कान है कि आज के दिन आपकी सेहत बेहतर रहेगी और आपको अपनी सेहत के रिलेटेड किसी किस्म के मसाइल का सामना नहीं करना पड़ेगा। लेकिन आपसे गुजारिश की जाती है कि अपनी फिटनेस को बरकरार रखने की कोशिश करें। इस सूरत हाल के पेश नजर आपसे गुजारिश की जाती है कि मुतवाजन ग़िज़ाएं खाएं और काम के साथ साथ आराम करने की भी कोशिश करें। जहाँ तक लव लाइफ की बात की जाए तो आज के दिन सिंगल हजरात से गुजारिश की जाती है कि अपने माजी को भूलने की कोशिश करें, माजी की गलतियों से सबक सीखें और अपने हाल में जीने की कोशिश करें। वो लोग जो कि शादीशुदा हैं, कभी इम्कान है कि आज के दिन आपका अजीज तरीन ख्वाब पूरा हो जाएगा। लेकिन इस सूरत हाल के पेश नजर आपसे गुजारिश की जाती है कि अपने जोश पर कंट्रोल रखें, क्योंकि बहुत ज्यादा खुश होना भी कुछ मसाइल का बायस साबित हो सकता है। इसके अलावा आज के दिन शादीशुदा हजरात को अपने पार्टनर से एप्रिसिएशन मिलने के भी बहुत ज्यादा चांसेस हैं। जहाँ तक लकी नंबर की बात की जाए तो 1 नंबर आपके लिए खुशाइन साबित होगा। जहाँ तक लकी कलर की बात की जाए तो ऑरेंज और गोल्डन कलर आपके लिए फायदेमंद साबित होंगे। आज के दिन आपसे गुजारिश की जाती है कि या रहीमों का विर्द कसरत से करने की कोशिश करें ताकि अल्लाह पाक आप पर और रहम फरमाए और आप अपनी जिंदगी में और ज्यादा कामयाबियां हासिल कर सकें। मैं उम्मीद करती हूँ आपका आज का दिन अच्छे से गुजरेगा। आप हमें कमेंट में जरूर बताइएगा कि आपका आज का दिन कैसा गुजर रहा है। अगर आप इस तरह की और वीडियोस को देखना चाहते हैं तो काइंडली लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब आवर यूट्यूब चैनल। शुक्रिया। चलते हैं अपने नेक्स्ट ज़ोडिएक साइन की तरफ, जो कि है वर्गो, बुर्जे सुम्बुला। तो देखते हैं वर्गो हजरात का आज का दिन 14 अगस्त 2026 कैसा गुजरेगा। वो लोग जो कि अपने दोस्तों के साथ पार्टनरशिप का कारोबार करना चाहते थे, ये दौरानिया अपने दोस्तों के साथ पार्टनरशिप का कारोबार करने के लिए आपके लिए फायदेमंद साबित होगा। वो लोग जो कि सिंगल हैं, आपसे गुजारिश की जाती है कि माजी का पीछा करने से गुरेज फरमाएं, वरना कभी इम्कान है कि आपको अपनी लाइफ में नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। इस सूरत हाल के पेश नजर आपसे गुजारिश की जाती है कि मोहतात रहें और माजी की यादों को भूलने की कोशिश करें। जहाँ तक हेल्थ की बात की जाए तो वो लोग जो कि पिछले कुछ दिनों से अपनी सेहत के कुछ मामूली मसाइल को नजरअंदाज कर रहे थे, कभी इम्कान है कि आज के दिन आपकी सेहत के मसाइल संगीन शक्ल इख्तियार कर लें, जिसकी वजह से ऐसे अफराद को अपनी सेहत के रिलेटेड कुछ मसाइल का सामना करना पड़े। इस सूरत हाल के पेश नजर आपसे गुजारिश की जाती है कि मोहतात रहें और अपनी सेहत का खास ख्याल रखने की कोशिश करें। जहाँ तक रिलेशनशिप की बात की जाए तो आपसे गुजारिश की जाती है कि अपने ज़ाती ताल्लुकात पर तवज्जो मरकूज करने की कोशिश करें और ज़रूरत से ज़्यादा अपने अहले खाना को नज़रअंदाज करने से गुरेज फरमाएं, ताकि आपको अपनी पर्सनल लाइफ में किसी किस्म के नुकसान का सामना ना करना पड़े। आज के दिन आपसे गुजारिश की जाती है कि दिन के वक्त अपने प्यारों की हिफाजत करने की कोशिश करें, ताकि आपके
प्यारे आपके नजर अंदाज करने की वजह से मायूसी का शिकार ना हो सके। जहाँ तक लव लाइफ की बात की जाए तो आज के दिन मैरिड हजरात से गुजारिश की जाती है कि अपने पार्टनर की जरूरियात को समझने की कोशिश करें। इसके अलावा अपने जज्बात का इजहार ओपनली अपने पार्टनर के साथ करने की कोशिश करें। ये मशवरा आपके अपने पार्टनर के साथ रिश्ते को मजबूत बनाने में आपके लिए मददगार साबित होगा। जहाँ तक करियर की बात की जाए तो ये वक्त अपनी प्रोफेशनल लाइफ के मंसूबों को हकीकत का रंग देने के लिए आपके लिए मददगार साबित होगा। जहाँ तक लकी नंबर की बात की जाए तो 2 और 7 नंबर आपके लिए फायदेमंद साबित होंगे। जहाँ तक लकी कलर की बात की जाए तो पिंक और येलो कलर आपके लिए खुशाइन साबित होंगे। आज के दिन आपसे गुजारिश की जाती है कि या रहीमों का विर्द कसरत से करने की कोशिश करें ताकि अल्लाह पाक आप पर और रहम फरमाए और आप अपनी जिंदगी में और ज्यादा कामयाबियां हासिल कर सकें। मैं उम्मीद करती हूँ आपका आज का दिन अच्छे से गुजरेगा। आप हमें कमेंट में जरूर बताइएगा कि आपका आज का दिन कैसा गुजर रहा है। अगर आप इस तरह की और वीडियोस को देखना चाहते हैं तो काइंडली लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब आवर यूट्यूब चैनल। शुक्रिया। चलते हैं अपने नेक्स्ट ज़ोडिएक साइन की तरफ जो कि है लिब्रा, बुर्जे मेज़ान। तो देखते हैं लिब्रा हजरात का आज का दिन 14 अगस्त 2026 कैसा गुजरेगा। जहाँ तक आपके मूड और मिजाज की बात की जाए तो आपके पुराने नजरियात नए और जिद्दत की तरफ मुंतकिल हो सकते हैं। इस दौरानिया में आपसे गुजारिश की जाती है कि अपनी सोचों को किसी के साथ शेयर करने से गुरेज फरमाएं, वरना कभी इम्कान है कि दूसरों के सामने आपकी इमेज खराब हो सकती है। इस सूरत हाल के पेश नजर आपसे गुजारिश की जाती है कि मोहतात रहें, खुद का जायजा खुद ही करने की कोशिश करें। जहाँ तक करियर की बात की जाए तो वो लोग जो कि ऑटोमोबाइल, फार्मेसी या कॉस्मेटिक का काम करते हैं, आपको अपनी प्रोफेशनल लाइफ में आला दर्जे का मुनाफा हासिल होगा। इसके अलावा वो लोग जो कि स्टॉक एक्सचेंज में मुलाजमत करते हैं, आपको अपनी जॉब में तरक्की मिलने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं। इस सूरत हाल के पेश नजर आपसे गुजारिश की जाती है कि अपनी जॉब में मेहनत करने से हरगिज न घबराएं, फिर ही आप अपनी जॉब में बेहतरीन नताइज अखज़ कर सकेंगे। जहाँ तक लव लाइफ की बात की जाए तो आपसे गुजारिश की जाती है कि अपने पार्टनर के रिलेटेड हद से ज्यादा पोजेसिव होने से गुरेज फरमाएं। अपने पार्टनर को भी आज़ादी के साथ जिंदगी गुजारने का मौका फराहम करें। ये मशवरा मैरिड हजरात के लिए फायदेमंद साबित होगा। जहाँ तक हेल्थ की बात की जाए तो आज के दिन आपसे गुजारिश की जाती है कि ओवर ईटिंग करने से गुरेज फरमाएं। इसके अलावा आज के दिन आपसे गुजारिश की जाती है कि हेल्दी चीजें खाने की कोशिश करें, बाहर के खानों से इज्तनाब फरमाएं और घर के खानों को फौकियत दें। ये मशवरा आपकी सेहत के रिलेटेड आपके लिए साजगार साबित होगा। जहाँ तक लकी नंबर की बात की जाए तो 7 और 9 नंबर आपके लिए फायदेमंद साबित होंगे। जहाँ तक लकी कलर की बात की जाए तो पिंक और ऑरेंज कलर आपके लिए खुशाइन साबित होंगे। आज के दिन आपसे गुजारिश की जाती है कि या करीमों का विर्द कसरत से करने की कोशिश करें ताकि अल्लाह पाक आप पर और करम फरमाए और आप अपनी जिंदगी में और ज्यादा कामयाबियां हासिल कर सकें। मैं उम्मीद करती हूँ आपका आज का दिन अच्छे से गुजरेगा। आप हमें कमेंट में जरूर बताइएगा कि आपका आज का दिन कैसा गुजर रहा है। अगर आप इस तरह की और वीडियोस को देखना चाहते हैं तो काइंडली लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब आवर यूट्यूब चैनल। शुक्रिया। चलते हैं अपने नेक्स्ट ज़ोडिएक साइन की तरफ जो कि है स्कॉर्पियो, बुर्जे अकरब। तो देखते हैं स्कॉर्पियो हजरात का आज का दिन 14 अगस्त 2026 कैसा गुजरेगा। जहाँ तक सैटर्न के इफेक्ट की बात की जाए तो ये दौरानिया अपनी लव लाइफ में नई शुरुआत करने के लिए आपके लिए साजगार साबित होगा। वो लोग जो कि शादीशुदा हैं, आपसे गुजारिश की जाती है कि अपने पार्टनर के साथ ओपनली कम्युनिकेट करने की कोशिश करें। इसके अलावा शादीशुदा हजरात से गुजारिश की जाती है कि अपने पार्टनर के साथ अज़वाजी जिंदगी के मामलात में तब्दीली लाने की कोशिश करें। ये मशवरा शादीशुदा हजरात के लिए फायदेमंद साबित होगा। जहाँ तक आपके मूड और मिजाज की बात की जाए तो आज के दिन आपसे गुजारिश की जाती है
کہ اپنی پرسنل لائف میں ایگوئسٹک پرسن بننے سے گریز کریں۔ آج کے دن قوی امکان ہے کہ آپ خود کو توانائی سے بھرپور محسوس کریں گے۔ اس کے علاوہ آپ کے اعتماد میں اضافہ ہونے کے بھی بہت زیادہ چانسز ہیں۔ جہاں تک کریئر کی بات کی جائے تو آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنی پروفیشنل لائف میں سوچ سمجھ کر آگے بڑھنے کی کوشش کریں اور جلد بازی میں کوئی بھی فیصلہ کرنے سے گریز فرمائیں۔ وہ لوگ جو کہ ملازمت پیشہ ہیں، قوی امکان ہے کہ آج کے دن آپ اپنے کولیگز کی قیادت کرتے ہوئے نظر آئیں۔ تاہم آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ محتاط رہیں، اپنے نقطہ نظر کو اپنے کولیگز کے ساتھ شیئر کرنے کی کوشش کریں تاکہ ملازمت پیشہ حضرات کو اپنی جاب میں کسی قسم کے نقصان کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ وہ لوگ جو کہ کاروبار کے میدان سے جڑے ہیں، آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنی تخلیقی صلاحیتوں کا بھرپور استعمال کر کے اپنی پروفیشنل لائف کے ٹارگٹس کو اچیو کرنے کی کوشش کریں۔ یہ مشورہ کاروباری حضرات کی پروفیشنل لائف کے ریلیٹڈ ان کے لیے مددگار ثابت ہوگا۔ جہاں تک ہیلتھ کی بات کی جائے تو قوی امکان ہے کہ آپ کی صحت بہتر رہے گی اور آپ کو اپنی صحت کے ریلیٹڈ کسی قسم کے بڑے مسائل کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، لیکن آج کے دن آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ کچھ وقت کے لیے چہل قدمی کرنے کی کوشش کریں۔ جہاں تک ریلیشن شپ کی بات کی جائے تو آج کے دن آپ کے اپنے اہل خانہ کے ساتھ اچھے تعلقات قائم ہونے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ جہاں تک لو لائف کی بات کی جائے تو سنگل حضرات کے لیے یہ وقت اچھے رشتے کی تلاش کے لیے خوشائن ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ میرڈ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنے پارٹنر کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیں اور اپنے پارٹنر کے سامنے اپنی محبت کا اظہار کرنے سے ہچکچاہٹ محسوس نہ کریں۔ جہاں تک لکی نمبر کی بات کی جائے تو 7 اور 8 نمبر آپ کے لیے خوشائن ثابت ہوں گے۔ جہاں تک لکی کلر کی بات کی جائے تو پنک اور مہرون کلر آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ آج کے دن آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ یا کریموں کا ورد کثرت سے کرنے کی کوشش کریں تاکہ اللہ پاک آپ پر اور کرم فرمائے اور آپ اپنی زندگی میں اور زیادہ کامیابیاں حاصل کر سکیں۔ میں امید کرتی ہوں آپ کا آج کا دن اچھے سے گزرے گا۔ آپ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کا آج کا دن کیسا گزر رہا ہے۔ اگر آپ اس طرح کی اور ویڈیوز کو دیکھنا چاہتے ہیں تو کائنڈلی لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب آور یوٹیوب چینل۔ شکریہ۔ چلتے ہیں اپنے نیکسٹ زوڈیک سائن کی طرف جو کہ ہے سیجیٹیریس، برج قوس۔ تو دیکھتے ہیں سیجیٹیریس حضرات کا آج کا دن 14 اگست 2026 کیسا گزرے گا۔ جہاں تک سیٹرن کے ایفیکٹ کی بات کی جائے تو دن کے آغاز میں آپ کے کچھ بے چینی کا شکار ہونے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ جہاں تک مون کی کنڈیشن کی بات کی جائے تو آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ کسی دوسرے کے ساتھ اپنی لائف کے نیو آئیڈیاز کا اظہار کرنے سے گریزاں نہ کریں۔ جہاں تک آپ کے موڈ اور مزاج کی بات کی جائے تو نئے کاموں کے ریلیٹڈ آپ کے تجسس میں اضافہ ہونے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ جہاں تک ریلیشن شپ کی بات کی جائے تو آج کے دن آپ کو اپنے اہل خانہ کے ریلیٹڈ اچانک کسی حادثے کی خبر ملنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنے جذبات پر کنٹرول رکھنے کی کوشش کریں اور جذبات میں آ کر کوئی بھی غلط فیصلہ کرنے سے گریز کریں۔ اس کے علاوہ آج کے دن آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنے بچوں اور چھوٹے بہن بھائیوں کی حفاظت کرنے کی کوشش کریں۔ وہ لوگ جو کہ سوشل ایکٹیویٹیز میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہتے ہیں، یہ دورانیہ سماجی سرگرمیوں میں حصہ لینے کے لیے آپ کے لیے سازگار ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ آج کے دن آپ کے آؤٹ ڈور سپورٹس میں پارٹیسپیٹ کرنے کے بھی بہت زیادہ چانسز ہیں۔ جہاں تک ہیلتھ کی بات کی جائے تو قوی امکان ہے کہ آج کے دن آپ کی صحت بہتر رہے گی اور آپ کو اپنی صحت کے ریلیٹڈ کسی قسم کے مسائل کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ آج کے دن آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ ایکسرسائز اور یوگا سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں۔ جہاں تک کریئر کی بات کی جائے تو آج کے دن بہت زیادہ امکان ہے کہ آپ کو ایسا محسوس ہو کہ چیزیں آپ کے کنٹرول سے باہر ہو رہی ہیں، لیکن اس صورتحال کے پیش نظر
آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنے کام کے ساتھ مخلص رہیں، کیونکہ آج کے دن آپ کو اپنی پروفیشنل لائف میں کی گئی محنت کا صلہ ملنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ جہاں تک فائنانس کی بات کی جائے تو وہ لوگ جنہوں نے اپنے دوست کو کوئی رقم ادھار دی تھی، کبھی امکان ہے کہ آج کے دن آپ کا دوست آپ کو یہ رقم واپس لوٹا دے، جس کی وجہ سے آپ کے مالی امور بہتر ہونے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس کے علاوہ آج کے دن اسٹوڈنٹ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنی پڑھائی کے میدان میں لاپرواہی برتنے سے گریز کریں۔ یہ مشورہ اسٹوڈنٹ حضرات کی پڑھائی کے ریلیٹڈ ان کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ جہاں تک لو لائف کی بات کی جائے تو کبھی امکان ہے کہ آج کے دن آپ کی لو لائف اچھی رہے گی۔ آپ کا پارٹنر آج کے دن آپ کے لیے فرشتہ صفت ثابت ہوگا۔ جہاں تک لکی نمبر کی بات کی جائے تو 6 اور 8 نمبر آپ کے لیے خوشائن ثابت ہوں گے۔ جہاں تک لکی کلر کی بات کی جائے تو پنک اور ایکوا کلر آپ کے لیے سازگار ثابت ہوں گے۔ آج کے دن آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ یا رحیموں کا ورد کثرت سے کرنے کی کوشش کریں تاکہ اللہ پاک آپ پر اور رحم فرمائے اور آپ اپنی زندگی میں اور زیادہ کامیابیاں حاصل کر سکیں۔ میں امید کرتی ہوں آپ کا آج کا دن اچھے سے گزرے گا۔ آپ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کا آج کا دن کیسا گزر رہا ہے۔ اگر آپ اس طرح کی اور ویڈیوز کو دیکھنا چاہتے ہیں تو کائنڈلی لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب آور یوٹیوب چینل۔ شکریہ۔ چلتے ہیں اپنے نیکسٹ زوڈیک سائن کی طرف جو کہ ہے کیپریکون، برج جدی۔ تو دیکھتے ہیں کیپریکون حضرات کا آج کا دن 14 اگست 2026 کیسا گزرے گا۔ وہ لوگ جو کہ ملازمت پیشہ ہیں، کبھی امکان ہے کہ آج کے دن آپ کی موٹیویشنل کمیونیکیشن کی وجہ سے آپ کے کولیگز آپ سے امپریس ہوتے ہوئے نظر آئیں۔ اس کے علاوہ آج کے دن آپ کو اپنے سینئر سے اپریشیشن ملنے کے بھی بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس کے علاوہ وہ ملازمت پیشہ حضرات جو کہ کافی عرصے سے اچھی اپارچونٹیز کی تلاش میں تھے، یہ دورانیہ ایسے لوگوں کے لیے سازگار ثابت ہوگا، کیونکہ اس دورانیہ میں ملازمت پیشہ حضرات کو اپنی جاب کے ریلیٹڈ اچھے مواقع ملنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ کاروبار کے میدان سے جڑے ہیں، یہ دورانیہ کاروباری حضرات کی پروفیشنل لائف کے ریلیٹڈ ان کے لیے سازگار ثابت ہوگا۔ اس دورانیہ میں کبھی امکان ہے کاروباری حضرات کی اپنی پروفیشنل لائف کے ریلیٹڈ کسی ایسے شخص سے ملاقات ہوگی جس سے کاروباری حضرات کی اپنی پروفیشنل لائف کے ریلیٹڈ نئی شناخت قائم ہوگی۔ جہاں تک ریلیشن شپ کی بات کی جائے تو آج کے دن بہت زیادہ امکان ہے کہ آپ کو بیرون ملک سے اپنے کسی دوست کی کال ریسیو ہوگی، جس کی وجہ سے آپ کے موڈ کے تر و تازہ ہونے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ آج کے دن آپ کی شخصیت اپنے اہل خانہ کے لیے کسی پرفیوم کی مانند ثابت ہوگی۔ جہاں تک ہیلتھ کی بات کی جائے تو کبھی امکان ہے کہ آپ کی صحت بہتر رہے گی اور آپ کو اپنی صحت کے ریلیٹڈ کسی قسم کے مسائل کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، لیکن آج کے دن آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنے جسم کے ساتھ ساتھ اپنے دماغ کا بھی خاص خیال رکھنے کی کوشش کریں۔ آج کے دن اپنے دماغ کو حد سے زیادہ تھکانے سے گریز فرمائیں۔ جہاں تک آپ کی لو لائف کی بات کی جائے تو کبھی امکان ہے کہ آج کے دن آپ کو اپنے پارٹنر کی طرف سے سست روی کا سامنا کرنا پڑے۔ اس صورتحال کے پیش نظر آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنے پارٹنر کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیں اور اپنے ساتھ ساتھ اپنے پارٹنر کو بھی سمجھنے کی کوشش کریں۔ آج کے دن آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنی لو لائف میں حد سے زیادہ جذباتی ہونے سے گریز فرمائیں۔ یہ مشورہ آج کے دن آپ کی لو لائف کے ریلیٹڈ آپ کے لیے سازگار ثابت ہوگا۔ جہاں تک لکی نمبر کی بات کی جائے تو 4 اور 6 نمبر آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ جہاں تک لکی کلر کی بات کی جائے تو براؤن اور وائٹ کلر آج کے دن آپ کے لیے خوشائن ثابت ہوں گے۔ آج کے دن آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ درود پاک کا ورد کثرت سے کرنے کی کوشش کریں تاکہ اللہ پاک آپ کی مدد فرمائے اور آپ اپنی زندگی میں اور زیادہ کامیابیاں حاصل کر سکیں۔ میں امید کرتی ہوں آپ کا آج کا دن اچھے سے گزرے گا۔ آپ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کا آج کا دن کیسا گزر رہا ہے۔ اگر آپ اس طرح کی اور ویڈیوز کو دیکھنا چاہتے ہیں تو کائنڈلی لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب آور یوٹیوب چینل۔ شکریہ۔ تھینکس فار واچنگ آور ویڈیو۔ چلتے ہیں اپنے نیکسٹ زوڈیک سائن کی طرف جو کہ ہے ایکویریس۔
برج دلو۔ تو دیکھتے ہیں ایکویریس حضرات کا آج کا دن 14 اگست 2026 کیسا گزرے گا؟ جہاں تک سن کی انرجی کی بات کی جائے تو آپ کے روحانی امور میں شرکت فرمانے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس دورانیہ میں کبھی امکان ہے کہ آپ کچھ اسپرچول بھی نظر آئیں۔ جہاں تک سیٹن کے ایفیکٹ کی بات کی جائے تو وہ لوگ جو کہ کسی جگہ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اس دورانیہ میں کسی بھی جگہ انویسٹمنٹ کرنے سے گریز کریں، کیونکہ یہ دورانیہ انویسٹمنٹ کے ریلیٹڈ آپ کے لیے خوشائن ثابت نہیں ہوگا۔ جہاں تک آپ کے موڈ اور مزاج کی بات کی جائے تو آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ خود پر فوکس کریں اور خود کو قابل احترام سمجھنے کی کوشش کریں۔ جہاں تک ریلیشن شپ کی بات کی جائے تو آپ کو آزادی کے ساتھ زندگی گزارنے اور اپنی ذمہ داریوں کو ٹھیک سے نبھانے میں توازن برقرار رکھنا ہوگا۔ کبھی امکان ہے کہ آپ کو آزادی کے ساتھ زندگی گزارنے کی اجازت تو ہوگی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اپنی ذمہ داریوں کو نبھانے کی اشد ضرورت بھی ہوگی۔ اس صورتحال کے پیش نظر آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ ثابت قدمی کے ساتھ اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کریں۔ جہاں تک فائنانس کی بات کی جائے تو آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ پریشان ہونے سے گریز فرمائیں، کیونکہ کبھی امکان ہے کہ آپ کے مالی حالات آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ ٹھیک ہو جائیں گے۔ جہاں تک کریئر کی بات کی جائے تو آپ کے عزم میں تقویت آنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنی تخلیقی صلاحیتوں کا بھرپور استعمال کر کے اپنی پروفیشنل لائف کے ٹارگٹس کو اچیو کرنے کی کوشش کریں۔ جہاں تک آپ کی لو لائف کی بات کی جائے تو آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ نرمی اور ایمانداری کے ساتھ اپنی لو لائف میں آگے بڑھنے کی کوشش کریں۔ یہ مشورہ آپ کی لو لائف کے تعلقات کو مضبوط بنانے میں آپ کے لیے مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ جہاں تک سنگل حضرات کی بات کی جائے تو آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنے دوستوں سے گزشتہ غلطیوں کی معافی مانگنے کی کوشش کریں۔ جہاں تک ہیلتھ کی بات کی جائے تو کبھی امکان ہے کہ آپ کو اپنے اسٹمک کے ریلیٹڈ کچھ مسائل کا سامنا کرنا پڑے۔ اس صورتحال کے پیش نظر آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اوور ایٹنگ کرنے سے گریز کریں تاکہ آپ کو اپنے اسٹمک کے ریلیٹڈ کسی قسم کے مسائل کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اس کے علاوہ آج کے دن آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ فضول خرچیوں کا شکار ہونے سے گریز فرمائیں اور سوچ سمجھ کر اپنے پیسوں کو خرچ کرنے کی کوشش کریں۔ جہاں تک لکی نمبر کی بات کی جائے تو 7 اور 9 نمبر آپ کے لیے خوشائن ثابت ہوں گے۔ جہاں تک لکی کلر کی بات کی جائے تو سلور اور وائٹ کلر آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ آج کے دن آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ یا رحیموں کا ورد کثرت سے کرنے کی کوشش کریں تاکہ اللہ پاک آپ پر اور رحم فرمائے اور آپ اپنی زندگی میں اور زیادہ کامیابیاں حاصل کر سکیں۔ میں امید کرتی ہوں آپ کا آج کا دن اچھے سے گزرے گا۔ آپ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کا آج کا دن کیسا گزر رہا ہے۔ اگر آپ اس طرح کی اور ویڈیوز کو دیکھنا چاہتے ہیں تو کائنڈلی لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب آور یوٹیوب چینل۔ شکریہ۔ چلتے ہیں اپنے لاسٹ زوڈیک سائن کی طرف جو کہ ہے پائسس، برج حوت۔ تو دیکھتے ہیں پائسس حضرات کا آج کا دن 14 اگست 2026 کیسا گزرے گا؟ جہاں تک سیٹن کے ایفیکٹ کی بات کی جائے تو آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنے کام اور آرام میں توازن برقرار رکھنے کی کوشش کریں، کیونکہ ضرورت سے زیادہ کام کرنا بھی آپ کے لیے نقصان کا باعث ثابت ہو سکتا ہے۔ جہاں تک سن کی انرجی کی بات کی جائے تو آپ کے اپنی پروفیشنل لائف میں بہترین منصوبہ سازی اور حکمت عملی سے چلنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ جہاں تک آپ کے موڈ اور مزاج کی بات کی جائے تو آپ کے فضول خرچیوں کا شکار ہونے کے بھی بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنے پیسوں کو سوچ سمجھ کر خرچ کرنے کی کوشش کریں اور فضول خرچیوں کا شکار ہونے سے گریز فرمائیں۔ وہ لوگ جو کہ اپنے دوستوں کے ساتھ پارٹنرشپ کا کاروبار کرنا چاہتے ہیں، آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنے دوستوں کے ساتھ قانونی معاہدہ کرنے کے بعد ہی پارٹنرشپ کا کاروبار شروع کرنے کی کوشش کریں۔ جہاں تک ریلیشن شپ کی بات کی جائے تو اچانک کسی حادثے کی وجہ سے آپ کو ذہنی تناؤ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس صورتحال کے پیش نظر آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ محتاط رہیں۔
وہ اسٹوڈنٹ حضرات جو کہ پڑھائی کے میدان سے جڑے ہیں، آج کے دن اسٹوڈنٹ حضرات کو اپنی پڑھائی میں کی جانے والی محنت کا صلہ ملنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ وہ لوگ جو کہ ملازمت پیشہ ہیں، اپنی جاب کے میدان میں اپنی قائل کرنے والی صلاحیتوں کا بھرپور استعمال کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ آج کے دن ملازمت پیشہ حضرات کو اپنی جاب کے میدان میں اپنے سینئر سے اپریسیشن ملنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر ملازمت پیشہ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنی جاب کے ٹارگیٹس پر توجہ مرکوز کرنے کی کوشش کریں۔ جہاں تک کریئر کی بات کی جائے تو کاروباری حضرات کو اپنی پروفیشنل لائف میں نیو پروجیکٹس ملنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر کاروباری حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنی صلاحیتوں کا بھرپور استعمال اپنی پروفیشنل لائف میں کرنے کی کوشش کریں۔ جہاں تک آپ کی لو لائف کی بات کی جائے تو آج کے دن آپ اپنے بیسٹ سینس آف ہیومر کی وجہ سے اپنے پارٹنر کو خوش کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ آج کا دن شادی شدہ حضرات کے لیے خوشائن ثابت ہوگا۔ جہاں تک سنگل حضرات کی بات کی جائے تو آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنے غم پر پریشان ہونے سے گریز کریں، کیونکہ سنگل حضرات کو جلد ہی ان کی امیدوں کے مطابق پارٹنر ملنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ جہاں تک ہیلتھ کی بات کی جائے تو آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ کام کے وقت کام کریں اور آرام کے وقت آرام کریں، تاکہ آپ کو اپنی صحت کے ریلیٹڈ کسی قسم کے مسائل کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ جہاں تک لکی نمبر کی بات کی جائے تو 5 نمبر آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ جہاں تک لکی کلر کی بات کی جائے تو گرین اور اورنج کلر آپ کے لیے خوشائن ثابت ہوں گے۔ آج کے دن آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ یا کریموں کا ورد کثرت سے کرنے کی کوشش کریں، تاکہ اللہ پاک آپ پر اور کرم فرمائے اور آپ اپنی زندگی میں اور زیادہ کامیابیاں حاصل کر سکیں۔ میں امید کرتی ہوں آپ کا آج کا دن اچھے سے گزرے گا۔ آپ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کا آج کا دن کیسا گزر رہا ہے۔ اگر آپ اس طرح کی اور ویڈیوز کو دیکھنا چاہتے ہیں تو کائنڈلی لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب آور یوٹیوب چینل۔ شکریہ۔ آخر میں دعا کہ اللہ پاک سب کی مدد فرمائے اور سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ آمین، اللہم آمین۔